سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صحابی کو عرب کا دماغ کا لقب دیا تھا؟ جواب ہے حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال ہے اسلامی ریاست کا آئین کیا ہے؟ جواب ہے قرآن مجید۔ سوال ہے امتیں کتنی ہیں اور کہاں کہاں ہیں؟ جواب ہے اللہ نے 1000 امتیں پیدا فرمائی ہیں، جن میں سے 600 تو دریا میں رہتی ہیں اور 400 خشکی میں رہتی ہیں۔ بحر ظلمات میں کس صحابی نے گھوڑے دوڑائے؟ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ جنت میں سب سے پہلے کس چشمے کا پانی پلایا جائے گا؟ مشروبات میں سب سے پہلے سلسبیل نامی چشمے کا پانی پلایا جائے گا جس میں زنجبیل کی آمیزش ہوگی۔ سوال ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ جواب ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال ہے حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے سجدہ کس دن کیا تھا؟ جواب ہے جمعے کے دن سجدہ کیا تھا۔ سوال ہے حضرت داؤد علیہ السلام کے سجدے میں 40 دن تک پڑے رہنے سے ان کے ارد گرد کیا چیز پیدا ہو گئی تھی؟ جواب ہے آنسوؤں کے مسلسل زمین پر گرنے سے ارد گرد گھاس اگ آئی تھی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی والدہ راحیل بنت لابان سے کتنے بیٹے تھے؟ حضرت یوسف علیہ السلام اور بن یامین۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں آنے سے قبل حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کتنے نکاح ہو چکے تھے؟ 2 مرتبہ۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے کس صحابی کی نماز جنازہ پڑھائی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اسد بن زرارہ کی نماز جنازہ پڑھائی۔ دین ابراہیم کی تلاش میں سب سے پہلے کون سا شخص ملک شام گیا تھا؟ زید بن عمر دین ابراہیم کی تلاش میں ملک شام گیا تھا۔ سوال ہے سب سے زیادہ احادیث کس صحابی نے روایت کی ہیں؟ جواب ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال ہے سور کتنی دفعہ پھونکا جائے گا؟ جواب ہے 2 دفعہ۔ سوال ہے قرآن مجید میں واضح طور پر کل کتنے انبیاء کا ذکر ہے؟ جواب ہے 26 انبیاء کا ذکر ہے۔ کس صورت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین کہا گیا ہے؟ سورہ الاحزاب میں۔
सवाल है, किस नबी को बुतों के चढ़ावे का खाना दिया गया? जवाब है, एक मर्तबा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खाना रखा गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस खाने के बारे में बताया गया कि यह बुतों के चढ़ावे का खाना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खाने से इनकार कर दिया। किन पैगंबर को इसराइल का नाम दिया गया है? हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को। कौन सा अमल करने से घर की औरतें पाक दामन हो जाती हैं? मिसवाक के फजाइल में से इस बात का भी जिक्र है कि तुम मिसवाक करो, तुम्हारे घर की औरतें पाक दामन बन जाएंगी। सवाल है, मजूसी कितने खुदाओं को मानते हैं? जवाब है 2। मुसलमानों की सबसे ज्यादा आबादी किस बरे आजम में वाक़ है? एशिया में। सवाल है, नमाज इशा का हुक्म कुरान मजीद की किस सूरत में आया है? जवाब है सूरह हूद में। सवाल है, वो कौन से पैगंबर थे जिनकी जबान में लकनत थी? जवाब है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो जंगे बदर में क्यों शरीक ना हो सके? उनकी अहलिया जनाब रुकैया रजी अल्लाह ताला अन्हा बीमार थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपनी अहलिया की तीमारदारी के लिए मदीना में रहने का हुक्म दिया, मगर उनको जंग बदर में माले गनीमत में से बाकी मुजाहिदीन के बराबर ही हिस्सा दिया गया और उन्हीं के बराबर अजर सवाब की बशारत भी दी। सवाल है, वो कौन सा नेकोकार शख्स है जो गुनाहगार से भी बदनसीब है? जवाब है, वो इंसान जो मेहनत करके नेकियां कमाए और साथ ही साथ रियाकारी भी करे, तो ऐसा शख्स गुनाहगार से भी बदनसीब है। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी के कितने साल मक्का में गुजारे? जवाब है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी के 53 साल मक्का में गुजारे। सवाल है, अल्लाह तबारक व तआला ने पानी को किस दिन पैदा फरमाया था? जवाब है, अल्लाह ताला ने पानी को बुध के दिन पैदा फरमाया। इंसान के जिस्म का कौन सा हिस्सा बड़ा होना अच्छी किस्मत की निशानी है? माथा। बैतुल मामूर में सबसे पहले कौन सा फरिश्ता दाखिल हुआ? बैतुल मामूर में सबसे पहले दाखिल होने वाले फरिश्ते का नाम हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम है और इस मस्जिद में हर दिन 70,000 फरिश्ते दाखिल होते हैं। फिर कयामत तक दोबारा उनका नंबर नहीं आएगा। बैतुल मामूर की अजमत आसमान में बैतुल्लाह की तरह है और ये बिल्कुल बैतुल्लाह के मुकाबिल है। अगर कोई चीज बैतुल मामूर से गिराई जाए तो ठीक बैतुल्लाह पर आकर गिरेगी। सवाल है, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालने के लिए कितने आदमी मंजनीक चलाने पर मामूर थे? जवाब है 400 आदमी।
سوال ہے حضرت ادریس علیہ السلام کس فن کے ماہر تھے؟ جواب ہے فن خطاطی کے۔ سوال ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد مکہ میں عورتوں میں کس نے اسلام قبول کیا؟ جواب ہے فاطمہ بنت خطاب، حضرت عمر کی بہن نے اسلام قبول کیا۔ سوال ہے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ سے کیا رشتہ رکھتے تھے؟ جواب ہے چچا زاد بھائی تھے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی اہلیہ کا کیا نام تھا جن کی بلوائیوں نے انگلیاں کاٹ دی؟ حضرت نائلہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال ہے حضرت یونس علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام کے کس بیٹے کے سلسلے سے تھے؟ جواب ہے بن یامین کے سلسلے سے۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پہلی غیبی آواز سنائی دی تھی وہ کیا تھی؟ جواب ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سطر کو ڈھانپ۔ سوال ہے ختم نبوت کا ذکر کس صورت میں آیا ہے؟ جواب ہے سورہ الاحزاب میں۔ سوال ہے رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا اسلامی ملک کون سا ہے؟ جواب ہے قازقستان۔ سوال ہے شیطان زمین پر سب سے زیادہ کس طرف ہوتے ہیں؟ جواب ہے مشرق کی طرف۔ سوال ہے طوفان نوح علیہ السلام کا آغاز کہاں سے ہوا اور کتنے عرصہ تک رہا؟ جواب ہے مسجد کوفہ کے صحن سے شروع ہوا اور 150 دن رہا۔ جواب ہے قرآن پاک میں 26 پیغمبروں کا ذکر آیا ہے۔ کس صورت میں نماز جنازہ پڑھنے کا حکم ہے؟ سورہ توبہ میں۔ سوال ہے کس نبی کی داڑھی کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے؟ جواب ہے حضرت ہارون علیہ السلام کا۔ سوال ہے کن پیغمبر کی قوم پتھروں کی بارش سے تباہ ہوئی تھی؟ جواب ہے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم۔ سوال ہے کوہ طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے 70 سرداروں کے احمقانہ سوال پر اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا سزا دی؟ جواب ہے ایک ہیبت ناک چمک اور کڑک نے انہیں آ لیا اور وہ کوئلہ ہو گئے۔ سوال ہے مجوسی کس چیز کی پوجا کرتے ہیں؟ جواب ہے مجوسی آگ کی پوجا کرتے ہیں۔ سوال ہے میت کی نماز فرض، سنت یا واجب میں سے کیا ہے؟
जवाब है मैयत की नमाज फर्ज कफाया है। नमाज में ख्यालात क्यों आते हैं? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब नमाज के लिए अजान दी जाती है तो शैतान री खारिज करता हुआ बड़ी तेजी के साथ पीठ मोड़कर भागता है ताकि अजान की आवाज़ ना सुन सके, और जब अजान ख़त्म हो जाती है तो फिर वापस आ जाता है, लेकिन जो ही तकबीर शुरू हुई वो फिर पीठ मोड़कर भागता है, और जब तकबीर भी ख़त्म हो जाती है तो शैतान दोबारा आ जाता है और नमाजी के दिल में वसवसे डालता है, कहता है कि फलां बात याद कर, फलां बात याद कर, इन बातों को याद दिलाता है जिनका इससे पहले ख्याल भी ना था। इस तरह इस शख्स को भी याद नहीं रहता इसने कितनी रकतें पढ़ी हैं। सवाल है, वो कौन से सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जो घोड़े से भी ज्यादा तेज दौड़ते थे? जवाब है, वो सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हो जो घोड़े से भी तेज दौड़ा करते थे। उनका नाम हजरत सलमा बिन अक्वा रजी अल्लाह ताला अन्हो है। किस आदमी के सामने कुरान पढ़ने से 10 लानतें मिलती हैं? जिस शख्स ने किसी जालिम के सामने इसलिए कुरान पाक पढ़ा कि इससे कुछ माली फायदा हासिल हो, इसको हर हरुफ के बदले 10 लानतें मिलती हैं। अल फुरकान कुरान मजीद में कितनी बार आया है? 6 मरतबा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस यहूदी के घर को आग लगवा दी? मुनाफिकीन सवैलम नामी एक यहूदी के घर इकट्ठे होकर मुसलमानों को बददिल करने की कोशिश करते थे, जिसकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो घर तलहा बिन अब्दुल्ला को कहकर जलवा दिया। सवाल है, अल्लाह ताला के नबी हजरत मूसा अलैहि सलाम के पास जो असा था उसकी लंबाई कितनी थी? जवाब है, बाज ने 10 हाथ और बाज ने 12 हाथ बयान की है। सवाल है, बताएं किस पैगंबर की औलाद को असबात कहा जाता है? जवाब है, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद को। जन्नत किस सहाबी के दीदार के मुंतजर हैं? हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत 3 आदमियों का शौक रखती है, हजरत अली, हजरत अम्मार और हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हुम। इसे हाकिम ने रिवायत किया है। सवाल है, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुल कितने निकाह किए थे? जवाब है, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुल 6 निकाह किए थे। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने पहले सिला हुआ कपड़ा पहना, इससे पहले लोग क्या पहनते थे? खाल। सवाल है, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का खानदानी सिलसिला किस कबीले से था? जवाब है, बनी यहूदा से। हजरत आशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की बारात और पाकदामनी के बारे में कुरान गवाह है, इसमें जरा भी शक लाने के बारे में शरअ का क्या हुक्म है? तमाम फुक़हे उम्मत इस पर मुत्तफ़िक हैं कि ऐसा शख्स काफिर है।
حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے کتنی مرتبہ کافروں پر عذاب کے لیے دعا کی تھی؟ 3 مرتبہ۔ سوال ہے حضرت یونس علیہ السلام کی عمر بوقت نبوت کیا تھی؟ جواب ہے حضرت یونس علیہ السلام کی عمر 48 برس تھی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو کس بدبخت نے شہید کیا؟ وہ بدبخت حبار بن الاسود تھا۔ سوال ہے دنیا میں وہ کون سا بادشاہ ہے جس کا کوئی محل نہیں ہے؟ جواب ہے وہ شیر ہے جس کا کوئی محل نہیں۔ سوال ہے سب سے پہلے لا الہ الا اللہ کس نے کہا تھا؟ جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام نے۔ سوال ہے شیطان کتنے عرصے تک مقربین کا سردار رہا؟ جواب ہے شیطان 30,000 سال تک مقربین کا سردار رہا۔ سوال ہے قرآن مجید کے بعد سب سے افضل کتاب کون سی ہے؟ جواب ہے صحیح بخاری۔ سوال ہے قوم سمود کی تباہی کے بعد جو لوگ بچ گئے وہ کہاں آباد ہوئے؟ جواب ہے فلسطین میں۔ سوال ہے کس طرح کے انسان سے اللہ منہ پھیر لیتا ہے؟ جواب ہے جاہل انسان سے۔ سوال ہے کس وقت کی نماز کی سنتوں کے بارے میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت کی نماز کی سنت ترک نہ کرنا چاہے تم کو گھوڑے کچل ڈالیں۔ جواب ہے نماز فجر کی سنت کے بارے میں۔ کن کی شہادت پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلسل 30 دن مشرکین کے لیے نمازوں میں بددعا فرمائی؟ حضرت حرام بن ملحان رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھیوں کی۔ سوال ہے مٹی کے تیل کو کس جگہ جلانا حرام ہے؟ جواب ہے مسجد میں۔ مدینہ کے مسلمان کیا کہلاتے تھے؟ انصار۔ سوال ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس رنگ کا لباس سب سے زیادہ پسند کرتے تھے؟ جواب ہے سفید۔ ہر مسلمان پر نماز کے علاوہ کیا کرنا ضروری ہے؟ ہر مسلمان پر صدقہ کرنا ضروری ہے۔ لوگوں نے پوچھا اے اللہ کے نبی اگر کسی کے پاس کچھ نہ ہو، آپ نے فرمایا کہ پھر بھی اپنے ہاتھ سے کچھ کما کر خود کو بھی نفع پہنچائے اور صدقہ بھی کرے۔ لوگوں نے کہا اگر اس کی طاقت نہ ہو، فرمایا کہ پھر کسی حاجت مند فریاد کی مدد کرے۔ لوگوں نے کہا اگر اس کی بھی سکت نہ ہو، فرمایا پھر اچھی بات پر عمل کرے اور بری باتوں سے باز رہے۔ اس کا یہی صدقہ ہے۔